अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, अब्दुल बासित आपकी खिदमत में हाज़िर है। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल में है जो उसमें एक ड्रामाई तब्दीली आई है। इमरान खान साहब जो हैं ये अपने जलसों में, इंतखाबी जलसों में बहुत ज़्यादा ज़ोर इस बात पर देते रहे हैं कि उनकी हुकूमत को साजिश के तहत हटाया गया है और एक साजिश बैरून मुल्क से साथ मिलकर अपोजिशन ने की। लेकिन इसके बरक्स जो आज खुद नोटिस सुप्रीम कोर्ट ने उस वक्त लिया था जब अदम एतमाद की जो है तहरीक जो है उसको डिप्टी स्पीकर ने रूल आउट कर दिया था और उसको साजिश का नतीजा करार देकर उसको मुस्तरद कर दिया था। तो उस वक्त जो है सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया था और 5 जजेस पे मुश्तमिल जो है एक बेंच तश्कील दिया गया जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कर रहे थे। उन्होंने आज तफसीली फ़ैसला जारी कर दिया है और उसके तहत जो है उस वक्त के जो रूलिंग दी गई थी डिप्टी स्पीकर ने उसको गैर आइनी और आइन के ख़िलाफ़ करार दे दिया गया है। और उसको जो है उसके अलावा जो है जो असम्बलियाँ तोड़ी थी इमरान खान ने और सदर ममलकत ने उसकी जो है मंजूरी दी थी उसको भी गैर आइनी करार दे दिया गया और बदनीयती पर मबनी करार दे दिया गया है। और ये कहा गया है कि जो भी हमारे सामने सबूत पेश किए गए, जो पीटीआई के वकील ने जो सबूत पेश किए हैं उसमें कोई ऐसा सबूत नहीं या ऐसी कोई दलील नहीं दी गई जिससे ये साबित हो कि ये उसमें कोई अपोजिशन जो है वो मुलव्वस थी या अपोजिशन का कोई कारिंदा किसी साजिश करने में मुलव्वस था। ये सिर्फ एक जो है बदनीति पर मबनी चीज़ थी जो एक ड्रामा रचाया गया और अदम एतमाद को मुस्तरद कर दिया गया और जमहूरी निज़ाम को नहीं चलने दिया गया। और जो ये एक जमहूरी रवायत है अदम एतमाद की तहरीक पेश करना, लेकिन इसको सबूतार करने के लिए एक जो है ये ड्रामा रचाया गया। और एक जज ने बल्कि 2 जजों ने ये भी साथ तहरीर किया है कि ये आइन की संगीन खिलाफवर्जी की गई और आइन को के ख़िलाफ़ काम किया गया, लिहाजा इनके ख़िलाफ़ जो है पार्लियामेंट जो है या हुकूमत जो है वो आइन के दफ़ा 6 के तहत कार्रवाई कर सकती है अगर वो चाहें इसके ख़िलाफ़ करना। बहरहाल इससे जो है इमरान खान साहब के इस साजिशी जो बयानिया उन्होंने बयान किया था साजिश का उसको एक ख़ासा धचका लगा है। अगरचे जो उन पीटीआई है फवाद चौधरी साहब हैं वो कह रहे हैं जी कि हमने सील जो है वो दिया था मरासला चीफ जस्टिस साहब को, लेकिन असल मसला ये है कि उनके बयान के मुताबिक, फवाद चौधरी के बयान के मुताबिक स्पीकर को भी ये दिया गया था, डिप्टी स्पीकर को, और काबीना से मंजूरी ली गई थी और उसकी ऑफिशियल स्टेटस जो सीक्रेट का था वो उसको ख़त्म करके डिप्टी स्पीकर को दिया गया और उसको सील करके चीफ जस्टिस को दिया गया। अब सवाल ये है कि जब उसकी सीक्रेसी ख़त्म कर दी गई थी तो सील करके चीफ जस्टिस को क्यों दिया गया? और दूसरी बात है वो बेंच के सामने पेश करना है, चीफ जस्टिस को तो नहीं दिया जाना चाहिए था। जब उनके वकील ने वहाँ दलाइल दिए अपने हक में पीटीआई के तो उस वक्त वो मरासला जो है वो पेश कर देते क्योंकि उसकी सीक्रेसी तो कभी ने ख़त्म कर चुकी थी, लेकिन वो नहीं किया गया। बल्कि कहा गया कि उसकी सिर्फ कुछ जुज़ियात जो हैं बतौर दलील के पेश की गई, पूरा मरासला हमारे सामने पेश नहीं किया गया, जिसकी वजह से हमारे पास कोई ऐसी ठोस दलील नहीं आई है या ऐसा सबूत नहीं आया जिससे ये समझा जा सके कि कोई बैरूनी साजिश हुई है। चूँकि ये सफारतकारी का मामला है लिहाजा इसके ऊपर एक्शन लेना या ना लेना जो वो हुकूमत का और एग्जीक्यूटिव का काम है, ये उस पर छोड़ दिया गया है। बहरहाल ये एक बड़ा धचका है पीटीआई के लिए। और दूसरी तरफ जो है पंजाब के वज़ीर आला हैं वो जो हैं वो भी काफ़ी मुतहरक हैं, लेकिन उनको अगरचे काम करने से रोक दिया गया है। लेकिन उन्होंने हालिया बारिशों में या और ईद के बाद जो है ईद के बाद जो गलाजत उठाने में या जो चीज़ें थीं कुर्बानी के बाद जो आलाइशें थीं उनको उठाने में बड़ी मुस्तैदी का किया है, मुस्तैदी का मुजाहरा किया है और वो काफ़ी सफाई करने में कामयाब हो गए। और उन्होंने जो अफसरान हैं उनको सर्टिफिकेट तारीफ़ी दिए हैं और जो कमेटी का अमला है, जो सफाई करने वाला अमला है, उसको 1-1 माह की तनख्वाह जो है बतौर बोनस के उन्होंने ऐलान किया है। और ये एक बड़ी अच्छी रवायत है कि कम अज़ कम जो है आलाइशें वो अगर इस गर्मी में और इस हबस में पड़ी रहती तो जो है बदबू और बीमारियां फैलने का बहुत ज़्यादा ख़दशा था। ये बड़ी मुस्तैदी का काम किया कि बहुत जल्दी उन्होंने इसकी सफाई कर दी है। दूसरी बात जो है वज़ीर आज़म ने जो है वो आज ऐलान करना है क्योंकि जो ओगरा है उसने ये कहा है कि जो पेट्रोल की कीमत है
اس کو جو ہے آپ کم کر دیں اور تقریباً 20 روپے سے یا 17 روپے سے لے کر 40 روپے تک فی لیٹر، یعنی پیٹرول تقریباً 17-18 روپے اور ڈیزل جو ہے یہ تقریباً 40 روپے فی لیٹر کم کیا جائے گا۔ اگرچہ پی ٹی آئی کے جو ہیں وہ فواد چودھری صاحب، انہوں نے پریس کانفرنس میں کہا کہ جی یہ جو ہے، اس سے ان سے جب سوال کیا گیا کہ کیا یہ الیکشن کے لیے کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی یہ حکومت ہے ہی فراڈ ہے، اس لیے یہ کر رہی ہے۔ حالانکہ یہ جو ہے یہ نظام پی ٹی آئی نے خود بنایا تھا کہ ہر مہینے کی پہلی تاریخ اور 15 تاریخ کو جو ہے وہ ان کے کہنے پہ جو اوگرا ہے ان کے کہنے پہ اس کی قیمتوں میں رد بدل کرتے تھے پٹرولیم اور گیس وغیرہ میں۔ تو اسی طرح کل چونکہ 15 تاریخ ہے، انہوں نے اور عالمی مارکیٹ میں قیمتیں جو کم ہو گئی ہیں، تو لہٰذا وہ کمی جو ہے وہ عوام کی طرف منتقل کر رہے ہیں، لیکن اس کو بھی پی ٹی آئی والے جو ہیں اس کو انتخابات سے جوڑ رہے ہیں۔ حالانکہ مسلم لیگ کی حکومت جب تھی تو اس وقت ہر مہینے، ایک مہینے کے بعد یعنی ہر پہلی کو ان کو ریوائز کیا جاتا تھا۔ جب عمران خان صاحب آئے تو پی ٹی آئی نے اس کو ہر 15 دن کے بعد کر دیا، اور وہ 15 دن کے وقفے سے ریوائز کرتے تھے، اور اب چونکہ پہلی اور 15 کو ریوائز ہوتے ہیں، لہٰذا اس 15 کو ریوائز کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو پی ٹی آئی جو ہے وہ کہہ رہی ہے جی یہ سازش کے تحت، یا یہ جو ہے یہ بس فراڈ کے طور پہ یہ کر رہے ہیں، یہ جو ہے یہ حکومت ہے فراڈی ہے۔ تو مجھے حیرانگی یہ ہوتی ہے کہ جو حکومتی ادارے ہیں ان کے کسی کام کو بھی یہ جو ہیں یہ نہیں کرتے ہیں، اس کی اعتراف نہیں کرتے ہیں کہ وہ اچھا کام کر رہے ہیں۔ دوسری طرف جو ہے پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن میں جو درخواست دی تھی اس کے بارے میں بھی جو ہے بڑی پیش رفت ہو رہی ہے، اور اوپر سے جو عمران خان صاحب تقریریں کر رہے ہیں ہر جگہ، ہر جلسے میں وہ الیکشن کمیشن کو برد الزام ٹھہرا رہے ہیں، اس پہ الزامات لگا رہے ہیں اور نیوٹرلز پہ الزامات لگا رہے ہیں۔ لہٰذا الیکشن کمیشن نے ان کو جو ہے یہ جو اس کی ہے اپنا ہماری نیپرا جو ہے، اس سے یہ طلب کر لیا ہے ریکارڈ ان جلسوں کی تقاریر کا، اور ان سے خاص طور پر لیا کا جو کل انہوں نے تقریر کی تھی اس پہ بڑے سنگین الزام انہوں نے الیکشن کمیشن پہ لگائے ہیں، اور انہوں نے اس کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے، اور ان کو نوٹس جاری کیے جائیں گے اس کے بعد، اور ان سے پوچھا جائے گا کہ ثبوت مہیا کریں، کیونکہ جو ہے یہ الیکشن کمیشن جو ہے یہ تقریباً برابر کام کر رہا ہے، کیونکہ اس نے وزیر اعلیٰ کے اقدامات کو بھی قائم کیا، اور مسلم لیگ کے 2-3 جو ہیں اسمبلی ممبران جنہوں نے اس جا کے وہاں تک قانون کی خلاف ورزی کی، ایک کو 40,000 روپے جرمانہ کیا، ایک کو 30,000 روپے جرمانہ کیا، اور ان کے خلاف بھی ایکشن لے رہے ہیں، لیکن ابھی تک ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا گیا تھا۔ لہذا انہوں نے ریکارڈ طلب کر لیا ہے کہ یہ جو سنگین الزامات لگا رہے ہیں اداروں پہ اور الیکشن کمیشن پہ، اس کے بارے میں یا تو ثبوت پیش کریں، اور یا جو ہے اب اس کے بارے میں ہمیں وضاحت دیں اور اس کا ثبوت پیش کریں، ورنہ ان کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی کی جائے گی۔ تو ناظرین یہ تھیں چند خبریں، اور جو اب اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف جو ہے اس کے اور حکومت کے پاکستان کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ہے، اور اس کے اچھے اور مثبت نتائج ہوں گے۔ آج جو ہے ڈالر 2 روپے کے قریب کم ہو گیا ہے، اور اسٹاک ایکسچینج میں 685 پوائنٹ کا اضافہ ہو گیا ہے۔ 1 ارب اور 17 کروڑ ڈالر جو ہیں وہ آئی ایم ایف سے ملیں گے، جس سے عالمی اداروں کا جو ہے اور عالمی بزنس مین جو ہیں ان کا اعتماد جو ہے بحال ہوگا، اور اسٹاک ایکسچینج میں بہتری آئے گی، اور ایکسپورٹ میں بھی اضافہ ہوگا۔ لیکن ایک چیز جو ہے حکومت کے کرنے کا کام جو ہے وہ یہ ہے کہ جو یہ بے لگام کر دیا گیا اسٹیٹ بینک کے گورنر کو، وہ جب چاہتا ہے اس کو ڈی ویلیو کر دیتا ہے، اور جب چاہتا ہے سود کی شرح بڑھا دیتا ہے، جس سے انویسٹمنٹ کم ہو جاتی ہے۔ یہ جو ہے اس کو لگام دینا ہوگا، کیونکہ یہ بھی جو ہے یہ قانون جو ہے عمران خان صاحب کی پارٹی پی ٹی آئی بنا کے گئی تھی، اس حکومت کو چاہیے کہ اس قانون کو بدلے، اور اسٹیٹ بینک کا جو ہے اتنا انڈیپینڈنٹ نہ اس کو کر دے، بلکہ اس کو اپنے دائرہ اختیار میں رکھیں، اور ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ مناسب طریقے سے ایسے طور پہ اس کو جو ہے مقرر کیا جائے کہ جو ملک کے لیے نقصان دہ نہ ہو۔ اب جو ہے 15% جو ہے فی سود کی شرح جو ہے یہ شاید دنیا میں کہیں ہو اتنی اونچی، اور جس کی وجہ سے انویسٹر جو ہے کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرے گا، کوئی لون نہیں لیتا ہے، اور اس وجہ سے جو ہے کاروباری اور معاشی سرگرمیاں جو ہیں وہ جو ہے بحال نہیں ہوتی ہیں، اور نہ ہی کوئی نئی انویسٹمنٹ ہوتی ہے۔ تو اس طرف جو ہے حکومت کو توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور وہ توجہ کرے، اور اس بارے میں کوئی ایسی پالیسی اپنائی جائے جس سے روز روز جو ہے یہ ایکسچینج جو ہے ڈالر کے ساتھ ہمارے روپے کا یہ جو ہے سٹیبل ہو، اور یہ جو ہے اس کو دن بدن جو ہے اس میں ابتری نہ آئے۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی تھا، انشاءاللہ
جو ہے اگلی دفعہ پھر نئی صورتحال کے سامنے آئیں گے۔ اب 17 تاریخ کو پتہ لگے گا کہ الیکشن میں کون جیتتا ہے اور کون ہارتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے ملکی صورتحال چونکہ تبدیل ہو جائے گی، لہٰذا اس وقت اس کے مطابق تبصرہ جو ہے آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔